السلام علیکم دوستو ویورز، کیسے ہیں؟ ویلکم بیک۔ میں آج دوبارہ شروع کر رہا ہوں ریکارڈنگ اور اپنے بلاگ کو۔ اس وقت صبح کے 6:30 بجے ہوئے ہیں، روشنی ہو گئی بھی ہے۔ بس رات تک تو پروگرام نہیں تھا، لیکن پھر اچانک لیٹ نائٹ پروگرام بنا ہے اور ابھی ہم اٹھ کے بس تیار ہو کے نکل رہے ہیں پنجاب کے لیے۔ بس کچھ ایک دو ضروری کام تھے، تو رات کو جن صاحب سے کام تھا ان سے رابطہ ہوا، انہوں نے بولا آپ آ جائیں، تو ہم بس صبح اٹھ کے بس جس طرح بھی ہے وہ اپنے 2-4 کپڑے رکھ کے اور ہم نکل رہے ہیں۔ اور انشاءاللہ ودن ایک ہفتے کا ٹائم ہے، اس لیے کہ بیچ میں محرم کی چھٹیاں آ رہی ہیں، ہفتہ اتوار آ رہا ہے، تو انشاءاللہ پوری کوشش ہوگی کہ بدھ جمعرات تک ہم واپس آ جائیں۔ آج بھی بدھ کا ہی دن ہے، تو انشاءاللہ بس ابھی چلتے ہیں۔ بہرحال میں ریکارڈنگ ضرور کروں گا، لیکن شاید میں راستے میں بات نہ کر سکوں، اس لیے کہ ڈرائیونگ پہ ہوں گا۔ آپ کو دکھاتا میں ضرور رہوں گا انشاءاللہ۔ بس آپ لوگوں سے دعاؤں کی درخواست ہے، اللہ تعالیٰ آپ کے ہمارے تمام معاملات میں آسانیاں کرے، خوشیاں دے۔ بلاگ بڑا ہو جائے گا اگر ریکارڈنگ، تو اس کو میں 2 حصوں میں کنٹینیو کر دوں گا میں، تو آپ دیکھیے گا راستے میں کیا سلسلے ہوتے ہیں۔ سنا ہے کہ راستے میں بارشیں بھی ہو رہی ہیں، تو وہ بھی دیکھیں موسم کیسا ہوتا ہے۔ آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اس وقت دراصل جلدی میں تیار ہونے کے لیے بھی میں نے نہانا ہے، پسینہ کافی آیا ہے، سامان ذرا پیکنگ کر رہے تھے گاڑی میں رکھ کے، تو بس ابھی نہانے جا رہا ہوں اور پھر ودن 15 منٹ ہم لوگ سفر میں نکل جائیں گے۔ اس وقت تقریباً 7 بج گئے ہوئے ہیں صبح کے۔ اٹھ کے نماز ادا کی تھی فجر کی، اور پھر اپنی تیاری شروع کر دی تھی انشاءاللہ۔ تو آپ لوگوں سے ایک اور درخواست ہے کہ محمد حمزہ کو خاص طور پر اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ چلتے ہیں انشاءاللہ سفر پہ۔